सकता है। और वहां अली हो सकता है। दरूद पढ़ लो मिलकर आवाज़ बुलंद। कुछ पल्ले पड़ा या वक्त ज़ाया हुआ? जीते रहो, खुश रहो, आबाद रहो। मौला तुम्हारी इबादत कबूल करें। कभी भी किसी इबादत को अहले बैत से न लड़ाना। हाँ, इबादतें इनकी मोहताज हैं, ये इबादतों की मोहताज नहीं। ये तूने तो अभी नमाज नहीं पढ़ी होती और फिर सोचता है कि मैं किसको अव्वलियत दूं। इनके पास तो इतना इख्तिदार है कि कोई नमाज पढ़ रहा हो और ये आवाज दे दें और वो नमाज न तोड़े तो फिर डांट पड़ जाती है? जिन्होंने तुझे नमाज अता की फिर सरहदें वही मुकर्रर करेंगे। तेरे मेरे पास कोई इख्तियार नहीं। हमारा काम सुन के मान लेना है। और खुदा की कसम, अज़ादारी को नमाज से लड़ाता ही वही जाहिल है जो खुद कम पढ़ता हो या दिखावे की पढ़ता हो। नमाजें पढ़ने वाले कभी अज़ादारी से नमाज की टक्कर नहीं कराते। कितनी पढ़ते होगे नमाजें तुम? आलम अमन में नमाज पढ़ लेना और है, मेहराब खंजर में पढ़ना और है। सिर्फ कुर्ते का बोझ उठा के नमाज पढ़ना और है, मनो लोहा जिस्म पे रख के। अल्लाह मैं दो जुमले सुन लो, मैं इजाजत चाह रहा हूं आपसे। कहे उसके लिए रहा हूं जिसके सीने में पत्थर का टुकड़ा नहीं गोश्त का दिल है। सुनना मुझसे, और पर्दे में कहीं ना कहीं मेरी शाम वाली मखदूमा मौजूद है। पुरसा उसी को देना, क्योंकि वो तो सुबह से इसी इंतजार में है कब मेरे बाबा के फजाइल खत्म होंगे और कब मुझे पुरसा दिया जाएगा। मैंने कहा ना, जंजीरों के बोझ में पड़ना। इब्न मुनज़िर मदाइनी शाम का सफरनामा पूछ रहा है तेरे लहू रोने वाले इमाम से। सज्जाद खून भी रो रहे हैं, हाल भी सुना रहे हैं। दौरान गुफ्तगू इब्न मुनज़िर के मुंह से निकल गया, मौला जरा कम लहू रोइए, मेरे दिल को तकलीफ होती है। मौला, कत्ल होना आपके खानदान के लिए नई बात तो नहीं है, कत्ल होना तो आपके खानदान की आदत है। सवारा निकला, खड़े होकर मातम किया सज्जाद ने। फरमाया जरा फिर दोहराना, क्या कहा? मौला, मैंने कोई गुस्ताखी तो नहीं की, मैंने तो यही कहा है कि कत्ल होना आपके खानदान की आदत है। फरमाया इब्न मुनज़िर इन्नल क़त्ल लना आदतन वलाकिन अन्नहब लैसा लना बिआदतन। इब्न मुनज़िर, कत्ल होना हमारी आदत है, चादरें लुटवाना हमारी आदत नहीं है। उल्टे हाथ बंधवा के बाजारों में जाना हमारी आदत नहीं, शराबी के दरबार में जाना हमारी आदत नहीं। समझ में आ गया तो कब्र में भी मातम करोगे, ये मेरा वादा है। मौला, किस तरह कैद किया गया आपको? अब अगर किसी के दिल पे चोट लगे, अपनी कौम का छोटा सा खादम समझ के माफ कर देना। पर मैं तूने क्या सुना? मौला, मुझ तक तो जो उड़ती उड़ती खबरें पहुंची हैं वो ये हैं कि तेरे हाथों में हथकड़ियां थी, पाँव में बेड़ियां थी, गले में तौक था। बात दिल दुखाने वाली है लाहौर वालों। सज्जाद ने रोकर कहा, सिर्फ इतना होता तो शायद मैं न रोता। मौला, इसके अलावा भी कुछ था?
فرمایا ظالموں نے لوہے کا ایک غلے جامعہ بنایا تھا، اکیلا اسی کا وزن 17 من تھا۔ 17 من کا غلے جامعہ الگ، کڑیاں الگ، تاؤ کے علاوہ بیڑیاں علیحدہ۔ مولا اتنا لوہا کیوں؟ جو رونے کی نیت لے کے آیا ہے اور حقیقت دیکھنے کے لیے، فرمایا شامی حرامی چاہتے یہ تھے کہ اتنا لوہا پہنا دے مجھے کہ میں نماز نہ پڑھ سکوں۔ اللہ اکبر۔ تھکے ہوئے تم، زیادہ تمہیں تھکانا مقصود نہیں، جو آنسو جس کا مقدر ہے وہ اس کی آنکھ میں آ جائے گا۔ ایک جملہ سنو، میں دعا دے کے سفر کروں۔ بازار شام آ گیا، اذان شروع ہوئی، سجاد نے آسمان کی طرف دیکھا، کہا پالنے والے میں تکبیرۃ الاحرام کی آخری حد تک تو ہاتھ نہیں اٹھا سکتا، سجاد کی معذرت قبول کرنا۔ بس اشارے سے ہاتھ اٹھائے، بازار میں نماز شروع کی۔ دیکھنا میری طرف، جو ماتم کا ارادہ لے کے آیا ہے، جس ہاتھ میں پتھر تھا وہ وہیں رک گیا، جس زبان پہ جملہ تھا زبان گنگ ہو گئی، آنکھیں پتھرا گئی۔ عورتوں نے چھتوں سے شور کرنا شروع کر دیا، یزید تو بکواس کرتا تھا باغی ہے۔ اتنے من لوہا پہن کے جو نمازی ہے، ایسا نمازی تو ہم نے نبیوں کی صف میں نہیں دیکھا، ایسا تو ولیوں میں نہیں دیکھا، یہ کیسے لوگ ہیں؟ اب سید و غیر سید و خدا کے لیے مجھے معاف کر دینا، اشارہ سمجھنے کی کوشش کرنا تاکہ مجھے اریاں لفظ سے استعمال نہ کرنا پڑے۔ شمر لعین میں ہاتھوں میں قلم لیا، سجاد کی پشت پہ سفر نامہ لکھنا شروع کیا، اور ساتھ ہی کہتا جا رہا ہے قافلہ چل پڑا ہے، توڑ دے نماز۔ چند قافلے کے ساتھ سجاد نے نماز تو نہیں توڑی، ہاتھ زانوں پہ آئے، چلتا بھی جا رہا ہے میرا امام اور پڑھتا جا رہا ہے سبحان ربی العظیم و بحمدہ، سبحان ربی العظیم و بحمدہ۔ چھتوں سے لعنت تبرے کا شور ہوا، اور شمر تجھ پہ اللہ لعنت کرے، جو چلتے ہوئے نماز نہیں چھوڑ رہا، کیوں کر رہا ہے اس پہ ظلم؟ اللہ جانے ایسا حرامی نے کیا کیا کہ سجاد ماتھے کے بل گرا، کوہنیوں کے بل چلتا بھی جا رہا ہے، اور آواز آ رہی ہے سبحان ربی العالی و بحمدہ، سبحان ربی العالی و بحمدہ۔ اس ظالم کا ہاتھ تیز چل رہا ہے، اور تو کسی کے بس میں کچھ نہیں تھا۔ ایک 4 سال کی بچی سجاد پہ گر پڑی، کہا ظالم تجھے حیا نہیں آتا؟ کربلا سے شام تک چابک مارے، اب تو میرے بھائی پہ رحم کر۔ پھر تمہارا کیا خیال ہے یہ ظالم رک گیا ہوگا جو سجاد کے ساتھ ہو رہا تھا؟ وہ سلوک اس بچی کے ساتھ ہونے لگا۔ شبیر کے سر نے نیزے پہ آنکھ کھولی، زینب اس وقت چھڑاؤ گی جب میری سکینہ مر جائے گی۔ زینب تازیاں نے کھا کھا کے میری سکینہ کا دم نکلنے والا ہے۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلِبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ۔ بار الہ مجلس منظور مقبول فرما، بانیان کی نصائح شرف قبول شرف فرما، مومنین مومنات کی شرکت مبدل سعادت فرما، ہماری یولید بیان قبول فرما، جو ان بھی اولاد غنی عطا فرما، جو مقروض تنگ دستان کی تنگ دستی دور فرما، یہ بے گناہ قید ہے رعائی عطا فرما، جمعی مومنین مومنات کی جو حاجات و قضائع عدل شریعت کے نزدیک جائز میں پورے فرما، سرکار حجت نصر کا جلد ظہور فرما۔ اللہم قل ولیک الحجت الحسن صلواتک علیہ وعلا وعی فی آلہ الساعت وفی کل ساعت من ساعت اللیل والنہار، ولی محافظ مقائد و ناصر مدلین معین حتی تسکنہ ارضک طورا وتمتعہ فیہا طویلا۔ یا رب محمد وآل محمد عجل فرج آل محمد، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، بجاہ محمد واہل بیتہ الطیبین۔ علی مدد۔ یہ پروگرام امامیہ کیسٹ کی جانب سے ریکارڈ کیا گیا ہے۔ رابطہ مین بازار بی بی پاک دامن لاہور، فون 636461، موبائل 0300421771، پروپرائٹر محمود الحسن مرزا، علی خرم مرزا۔